اور दिनों में भी नेकियों का सवाब होता है और गुनाहों का गुनाह होता है। लेकिन जो अय्याम अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल करम से मुकद्दस करार दे दिए हैं, जिनमें रमजान सरे फहरिस्त है, तो उन दिनों में अल्लाह ताला की रहमत की घटाएं झूम झूम कर बरसती हैं और मामूली मामूली अमल के ऊपर बड़ा अजर सवाब अता फरमाया जाता है। अब ये बताओ कि एक फर्ज नमाज हदीस में फरमाया गया कि अगर कोई शख्स एक फरीजा अदा करे तो 70 गुना सवाब ज्यादा मिलता है। एक रकत पढ़ी तो माना यह कि 70 रकतों के बराबर सवाब मिला। 1 रुपया अल्लाह ताला की राह में खर्च किया तो 70 के बराबर सवाब मिला। अल्लाह ताला अपनी रहमत के दरवाजे खोल देते हैं, अपने फजल करम की बारिशें बरसाते हैं। ये किस लिए? ये इसलिए कि हम जैसे नादान जो साल के 11 महीने में अपनी दुनियावी, अब क्या हुआ कि जब हम उन कामों में लगे तो उन कामों ने हमें अपनी तरफ खींच लिया। अब दिन रात जो दिमाग पर धुन सवार है वो इसी दुनियावी कामों की है। मेरी तिजारत किस तरह बढ़ जाए, मेरे पास पैसे किस तरह ज्यादा आ जाएं, मैं किस तरह लोगों के अंदर शोहरत हासिल कर लूं, मैं किस तरह कोई मनसब इक़्तिदार का हासिल कर लूं, मैं रुपए पैसे किस तरह अपने बढ़ा लूं। दिन रात इसी फिक्र में इंसान सरगर्दां है। नमाज भी पढ़ ली, चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है पढ़ ली, लेकिन नमाज में भी दिमाग में वही ख्यालात चक्कर लगा रहे हैं, जिसमें जिन मशगलों में हम मशरूफ हैं उन्हीं के ख्यालात भी आ रहे हैं। सुबह अक़्दे नमाज चूं बंदम चे खुरत बामदाद फरजंदम। वो शायर ने कहा कि जब सुबह को मैं नमाज पढ़ने के लिए खड़ा हुआ, नियत बांधी, तो दिमाग में ख्याल आ रहा है कि सुबह को मेरा बेटा क्या खाएगा और अपने बीवी बच्चों को क्या खिलाऊंगा, वही ख्याल आ रहे हैं। इस तरफ तवज्जो होना चाहिए था, लेकिन हमने इन मुबाहात के दायरे में फंसकर उस हकीकत को पीछे बुला दिया। अल्हाकुमुत तकासुर, ये ज्यादा से ज्यादा बटोरने की ख्वाहिश से तुम्हें अल्लाह के बंदों गाफिल कर रखा है। कहां से? अल्लाह ताला की याद से, अल्लाह ताला के जिक्र से, अल्लाह ताला की बंदगी से, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी से गाफिल कर रखा है। तो हर वक्त दिलो दिमाग पर ये दुनियावी मसरूफियात मुसल्लत हैं, ये गालिब आ गई हैं और अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक मगलूब हो गया है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ ये मांगी थी और हमें भी सिखाई थी। अल्लाह ताला उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए कि अल्लाहुम्मा जअल वसाविस क़ल्बी खश्यतक व ज़िक्रक। अल्लाह हमारे दिल में जो ख्यालात आए वो आपकी खशियत के आए और आपकी याद के आए। वजअल हिम्मती व हवाया फीमा तुहिब्बु व तर्दा। अरे अल्लाह हमारे ख्यालात और हमारी ख्वाहिशात उन चीजों पर के मुताल्लिक हों जिनको आप पसंद करते हों, जिससे आप राजी होते हों, उनके ख्यालात आए। यानी बजाय इसके कि ये ख्याल आए कि अगर ज्यादा मैं पैसे जमा कर लूं तो मैं कितना मजा आएगा, कितनी लज्जत आएगी, कितना उससे फायदा होगा, दिमाग में ये ख्याल आता है कि अगर मैं ये इबादत कर लूं तो अल्लाह ताला के यहाँ जन्नत मिलेगी, जन्नत के अंदर ये नेमतें होंगी, अल्लाह ताला की रजा हासिल होगी और अल्लाह ताला की रजा के नतीजे में सारी उखरवी जिंदगी, दायमी जिंदगी खुशगवार होगी। अल्लाहुम्मा जअल वसाविस क़ल्बी खश्यतक व ज़िक्रक वजअल हिम्मती व हवाया फीमा तुहिब्बु व तर्दा। मेरे ख्यालात और मेरी ख्वाहिशें उन चीजों की तरफ मुतवज्जह फरमा दीजिए कि जो जिससे आप खुश हों और जो आपकी जिनसे आपको मोहब्बत है। मा तुहिब्बु व तर्दा होना तो ये चाहिए था ना, लेकिन हुआ क्या? 11 महीने हम लगे रहे तिजारत में, सनात में, ज़राअत में, तिजारत में, पैसा कमाने में, घर वालों के साथ उठने बैठने में, उनके साथ गपशप लगाने में, और
انہی تصورات میں دن رات گزار دیے، اور اس کا نتیجہ یہ کہ عبادت بے شک کر لی، مسجد میں بھی آ گئے، نماز بھی پڑھ لی، لیکن دل کہیں اور دماغ کہیں، اور اللہ تعالیٰ کے جو فرائض ہیں وہ کسی نہ کسی طرح الٹے سیدھے بجا لائے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اس پر بھی شکر ادا کرو کہ الحمدللہ وہ توفیق ہو گئی، لیکن جو تعلق ہونا چاہیے تھا اپنے پروردگار سے، اپنے پالنے والے سے، اپنے پیدا کرنے والے سے، وہ تعلق اس درجے کا قائم نہ رہا۔ تو رمضان کا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھیجتے ہیں ہم جیسے بھگوڑوں کو واپس بلانے کے لیے۔ ارے کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ کچھ توفیق ہو جاتی ہے عبادت کی بھی، گناہ کرتے وقت بھی خیال آ جاتا ہے کہ اللہ کہ بھئی رمضان کا مہینہ ہے، ذرا اپنے آپ کو محتاط رکھو۔ تو اس غرض کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مہینہ بھیجا ہے، کاہے کے لیے؟ ہماری گندگی کو صاف کرنے کے لیے، ہمارے میل کچیل کو دھونے کے لیے، اور ہمیں اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے، اپنا قرب ادا کرنے کے لیے یہ مہینہ بھیجا ہے۔ تو بات صرف اتنی نہیں ہے کہ روزے پر روزہ رکھ لیا اور رمضان کا حق ادا ہو گیا، رات کو تراویح پڑھ لی اور رمضان کا حق ادا ہو گیا۔ بات یہ ہے کہ اس مہینے کو کوشش کر کے زیادہ سے زیادہ براہ راست عبادتوں کے اندر خرچ کرنے کی کوشش کی جائے۔ پہلے کچھ نفلیں نہیں پڑھتے تھے، تہجد کی توفیق نہیں ہوتی رات کو اٹھنے کی۔ رمضان کے اندر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کھانا کھانے کے لیے تو اٹھو گے، نماز کے لیے نہیں اٹھتے، لیکن سحری کھانے کے لیے تو اٹھو گے۔ تو سحری کھانے کے لیے جب اٹھے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری دے دو۔ ہر رات اللہ تعالیٰ کا منادی پکار رہا ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر۔ ہر رات اللہ تعالیٰ کا منادی پکار رہا ہے، خیر کے طلبگار آگے آ جا۔ تو اس آواز کے اوپر کان دھر کے، عام دنوں میں تہجد کی توفیق نہیں ہوتی، اس وقت کچھ تہجد کی رکعتیں پڑھ لو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری دے دو۔ وہ وقت بڑا زبردست ہوتا ہے، آخری شب کا جو وقت ہوتا ہے عجیب وقت ہوتا ہے۔ ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا۔ اللہ تعالیٰ نے اس آخری شب کے اٹھنے کو بڑا بابرکت قرار دیا ہے۔ تو عام دنوں میں موقع نہیں ملتا، رمضان کے اندر جب سحری کھانے کے لیے اٹھو تو تھوڑا پہلے اٹھ جاؤ اور کچھ تہجد کی رکعتیں پڑھ لو۔ عام دنوں میں مغرب کے بعد 6 رکعتیں پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی، رمضان کے اندر کر لو۔ اشراق کی توفیق عام دنوں میں نہیں ہوتی، رمضان میں کر لو۔ کیا منظر ہوگا کہ جبریل امین پڑھ رہے ہیں، قرآن کریم تلاوت کر رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرما رہے ہیں اور جبریل امین سن رہے ہیں۔ کیا منظر ہوگا؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے ساتھ اس کو خاص مناسبت عطا فرمائی ہے، اسی لیے شروع سے یہ عمل چلا آتا ہے صحابہ کرام کے زمانے سے کہ تراویح کے اندر قرآن کریم پورا کیا جاتا ہے۔ تو اس میں جتنا ہو سکے تلاوت کا عام معمول سے زیادہ اہتمام، عام دنوں میں اگر ایک پارہ پڑھتے ہو تو اس میں جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھ سکو اس کو ایک غنیمت سمجھو۔ جو جتنے عبادات ہیں ان کو کثرت سے انجام دینے کی کوشش، اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش، جھوٹ سے، غیبت سے، بدنگاہی سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اس مہینے کے اندر جتنا بندہ گناہوں سے بچنے کی فکر کرے گا، کوشش کرے گا، اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ قرب بڑھے گا۔ جتنا نوافل کا اہتمام کرے گا اتنا ہی اللہ تعالیٰ کے ساتھ قرب بڑھے گا۔ حدیث میں فرمایا کہ بندہ جب کثرت سے نوافل ادا کرتا ہے تو ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، یعنی اتنا قرب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دیتا۔ تو اس
موقع کو غنیمت سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے پہلے سے یہ تیاری اگر انسان کرے کہ اپنا نظم اوقات، جو جن مشغولیات سے اپنے آپ کو فارغ کر سکتے ہو